நான் உதுவனை சொல்லி உன்னை சொல்லி அலா ரசூலிஹுல் கரீம் அம்மா பா ஃபஹூது பில்லாஹி மின ஷைத்தான் ரஜீம் பிஸ்மில்லாஹி ரஹ்மான் ரஹீம். میں ہوں سید علی شاہ پیر بابا, آپ دیکھ رہے ہیں علی روحانی دیسی دوا خانہ. جو لوگ میرا چینل دیکھ رہے ہیں میں دل سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور میرے چینل میں آپ لوگوں کا استقبال ہے. دوستو میرا چینل کو لائک کریں, مجھے سپورٹ کریں, اور میرا ویڈیو دوستو پورا دیکھیں, جب یہ آپ کے سمجھ میں آئے گا کہ میرا ویڈیو بنانے کا مقصد کیا ہے اور کیا ٹیپک ہے. دوستو میرے یہاں پر ہر مرض کی دیسی دوا دی جاتی ہے, مردانے کی گارنٹی کی دوا ہے, اور وہ بانج عورتیں میری ماں بہنیں جو بچے نہیں ہوتے ہیں, چاہے وہ سوجن ہے, ورم ہے, یا بچے دانے میں گانٹ ہے, اس کی دوستوں گانٹ کو گلانے کی دوا دی جاتی ہے, کیٹانو نہیں ہے اس کی دوا دی جاتی ہے, آپ منگا سکتے ہیں. بانج عورتوں کے لیے بھی علاج ہے, روحانی علاج بھی ہے اور دوا بھی ہے, اور مردانے کی دوائی ماشاء اللہ گارنٹی کی کارڈ کے ساتھ ملتی ہے. میری دوا دو, یعنی کہ دو مہینے کھانا پڑے گی آپ کو, اور میری دوا 18 سال سے لے کے 80 سال تک آدمی کھا سکتا. اگر آپ نے 2 مہینے میری دوا کھا لی تو میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں انشاءاللہ تعالی زندگی میں آپ کو مردانی کی دوا کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس کے علاوہ بواسیر کی دوا میرے یہاں پر بہت پیٹنٹ گارنٹی کے ساتھ دی جاتی ہے, چاہے بواسیر ہونی ہو یا مسی والی ہو. پتھری کی دوا بہت اسپیشل ماشاءاللہ, آپ 3 دن کھائیں گے اور پیشاب کے ذریعے انشاء اللہ تعالیٰ پسی نکل جائے گی. آپ نے 10 جگہ دوا کھائی, 1 بار انشاء اللہ تعالیٰ نہیں دوا کھا دوں گی. تو یہ میں آپ کو بتاؤں, آپ ہر مرض کی دوا میرے پاس سے منگا سکتے ہیں. میرے یہاں پر یعنی کہ روحانی علاج بھی ہوتا ہے, اور روحانی علاج کے علاوہ میں آپ کی دعاؤں سے حاکم بھی ہوں اور عالم بھی ہوں. آپ منگا سکتے ہیں ہر مرض کی دوا, گھٹنوں میں درد, کمر میں درد, ہاتھ پیروں میں درد, گٹھیا ہے, آپ نے دوا کھائی گٹھیا, اور آپ میری دوا انشاء اللہ تعالیٰ کھا کے دیکھیں, 1 مہینے کا کورس ہے, آپ کھائیں گے تو انشاء اللہ تعالیٰ گٹھیا جڑ سے ختم ہو جائے گی. لیکوریا کی بیماری ہے, وہ بھی انشاء اللہ تعالیٰ اسپیشل دوا ہے. ایس وائی زیڈ میں آپ کو بتاؤں, میرے یہاں پر ہر مرض کی دوا دی جاتی ہے, چاہے ہڈی کا معاملہ ہو, پٹھے کا معاملہ ہو, ہاتھ پیروں میں درد, گھٹنوں میں درد, سر میں درد, چکر آنا, بھوک نہ لگنا, ایس وائی زیڈ ہر مرض کی دوا ماشاء اللہ تعالیٰ دی جاتی ہے, دیسی دوا. آپ منگا سکتے ہیں, اور آپ نے اگر 10 جگہ 5 جگہ دوا کھائی کسی بھی مرض کی اور آپ کو انشاء اللہ تعالیٰ فائز نہیں ہوا تو میری دوا کھا کے دیکھیں. پر دوستوں میں دوا منگانے سے پہلے آپ کو پیسہ ٹرانسفر کرنا پڑے گا, اور میری دوا 100 روپے روز کی ہے, اور جو پورا کورس ہے ہمارے یہاں پر وہ 2 مہینے کا ہے, یعنی کہ 60 دن آپ کو کھانا پڑے گی. آپ چاہے 1 مہینے کر کے منگا سکتے ہیں, 1-1 مہینے کر کے, اور چاہے تو آپ 2 مہینے کی بھی منگا سکتے ہیں. یہ میں نے آپ کو بتا دیا, ہر مرض کی دوا ماشاء اللہ میرے پاس اویلیبل ہے, اور اللہ کے حکم سے ان شاء اللہ تعالیٰ 100% آپ کو شفا ہوگی, فائدہ ہوگا, اور شفا دینے والا اللہ ہی ہے. لیکن مجھے اللہ کی ذات پہ پورا بھروسہ ہے کہ آپ میری دوا کھائیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک تعالی آپ کو فائدہ پہنچائے گا اور فائدہ ہوگا. اللہ کے کلام سے, اس کے نام سے ہی دوستو فائدہ ہوتا ہے. تو میں نے آپ کی دوا کے بارے میں بتا دیا ہے, کوئی بھی مرض کی آپ دوا منگانا چاہتے ہیں, چاہے مردانی کی ہو, بانج میری ماں بہنیں عورتیں ہیں, بچے نہیں ہوتے ہیں, چاہے وہ روحانی معاملہ ہے, کوئی جنات یا مسان کا معاملہ ہے, یا ویسے کوئی سوجن ورم بچے دانے میں گانٹ ہے, یا ایم سی میں کوئی خرابی ہے, نہیں ہوتا ہے دوستو, وہ بھی ہمارے یہاں پہ دوا دی جاتی ہے, ہر مرض کی ان شاء اللہ تعالیٰ دوا دی جاتی ہے. کیٹانو اگر کسی مرد کے کمزور ہیں یا نہیں ہیں, وہ بھی دوستو دوا ہمارے یہاں پہ دی جاتی ہے. دانت کھجلی اور بھی ادھک, یعنی اس کے علاوہ میں بتاؤں آپ کو, ہر مرض کی دوا دی جاتی ہے. ویڈیو زیادہ لمبا ہو جائے گا, اس لیے میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہر مرضی دوا مجھ سے منگا سکتے ہیں.
दोस्तों मैंने आपको बता दिया, कोई मर्स की दवा मंगाना चाहते हैं तो मेरा नंबर वीडियो के नीचे मिल जाएगा, आप नंबर पर कॉल करेंगे, इंशाल्लाह ताला दवा मंगा सकते हैं। लेकिन मेरा बात करने जो टाइम है 11 बजे से लेकर मैं 5 बजे तक अपनी खानकाह में बैठता हूँ, दवा खाने बैठता हूँ, आप वहाँ से मंगा सकते हैं, मैं आपको दवाइयाँ चले पहुँचा दूंगा। आप किसी गाँव से हैं, किसी शहर से, जहाँ से भी हैं, इंशाल्लाह ताला दवा आपके पास पहुँच जाएंगे। तो मेरा नंबर डिप कक्ष से नीचे से ले सकते हैं, यानी वीडियो के नीचे से आपको नंबर मिल जाएगा। ठीक है, आपके समझ में आ गया होगा, इंशाल्लाह ताला अगला कोई वीडियो फिर आपके सामने पेश करूँगा। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।